شاید کچھ لوگوں نے یہ بات پکڑی ہے کہ میں نے محمد کیوں لکھا ہے, محمد صاحب کیوں نہیں لکھا. اور دس از اے پرابلم آف دا انگلش لینگویج. ہم ہندی میں شیو جی کہتے ہیں, انگلش میں شیوا کہتے ہیں. ہم انگلش میں لکھتے وقت شیو جی نہیں نکلتا, شیوا کرشنا راما ایسے آتا ہے, شری رام نہیں آئے گا, شری کرشن نہیں آتا انگلش میں لکھتے ہوئے. سو وین یو رائٹنگ اے ٹویٹ جس میں ایک لمیٹڈ جگہ میں آپ کو کچھ بات کہنی ہے, تو محمد صاحب یا پروفیٹ محمد آدمی کے دماغ میں آتا ہی نہیں ہے. کیونکہ ہماری جس طرح کسی مسلمان کی بھاشا میں لارڈ جیزس نہیں آئے گا, ویسے ہی میری بھاشا میں بھی محمد صاحب انگلش میں محمد صاحب نہیں آ رہا, محمد ہی آ رہا ہے. اگر تو یہ بات میں کسی نے مدعا بنایا ہے تو میں ہاتھ جوڑے کہنا چاہتا ہوں کہ میرا انٹینٹ یہ نہیں تھا کہ میں کسی کے پروفٹ کی نندا کروں.